الله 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 سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه تشريفا وتحريما وتكريما مقبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاه دائمه بدوام ملك الله اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو اصدق الصادقين الرحمن علم القران صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز و محترم برادران طریقت حضرت علامہ الحاج مولانا مولوی حافظ قدیر احمد صاحب المعروف با اداء العامری شاہ صاحب دامت برکاتہم خلفائے سلسلہ عامریہ علماء اہل سنت برادران اہل سنت حق تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا حق تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اپنے کلام بلاغت نظام میں الرحمن علم القرآن رحمان نے قرآن کی تعلیم دی یہاں اللہ تبارک و تعالی کلام کی ابتدا اپنے اسم وصفی سے فرماتا ہے اپنے اسم ذاتی سے نہیں گفتگو یوں بھی ہو سکتی تھی کلام کا آغاز یوں بھی کیا جا سکتا تھا کہ اللہ علم القرآن اللہ تعالی نے قرآن کی تعلیم دی قرآن کا علم عطا فرمایا اللہ اس میں ذات ہے اس میں جلالہ ہے لیکن کلام مجید میں اللہ علم القرآن نہیں ہے الرحمن علم القرآن اللہ نے قرآن کی تعلیم دیا ہے کہ رحمان وہ ہے جو قرآن کو سمجھائے قرآن کا علم عطا کرے قرآن کی تعلیم دے اور رحمان اللہ تعالیٰ کا اس میں وصفی ہے رحمان کہتے ہیں بہت رحم کرنے والے کو رحمان مبالغہ کا صیغہ ہے سبحان اللہ سپرلیٹیو ڈگری ہے رحمان کہتے ہیں رحمت عطا فرمانے میں مبالغہ کرنے والا بہت زیادہ رحمت عطا فرمانے والا بہت زیادہ رحم فرمانے والا الرحمن علم القرآن رحمان نے قرآن کا علم عطا فرمایا تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کی سب سے بڑی رحمت یہ ہے اللہ کی سب سے بڑی عطا یہ ہے اللہ کا سب سے بڑا کرم یہ ہے اللہ کی سب سے بڑی دین یہ ہے کہ قرآن کا وہ کسی کو عالم بنا دے علم عطا فرما دے قرآن کی تعلیم سے کسی کو بہرہ مند کر دے دولت عطا کر دینا یہ چھوٹی نعمت ہے ثروت عطا کر دینا چھوٹی نعمت ہے
جاہ و جلال عطا کر دینا چھوٹی نعمت ہے، حکومت دے دینا چھوٹی نعمت ہے، قرآن کلام اللہ اللہ کے کلام قدیم کا علم عطا کر دینا رحمان کی بڑی رحمت کا نام ہے۔ الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن کی تعلیم دی، رحمان نے قرآن کا علم عطا فرمایا۔ اب یہ رحمان کا لفظ بھی عجیب ہے کہ اللہ تعالی نے اپنا تعارف کیا اپنے اسم ذات کے بعد، اپنے علم کے بعد، اپنے اسم جلالہ کے بعد تو ایک ہی اسم مصفی کو چنا۔ قرآن کا آغاز ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے ساتھ جوڑا تو لفظ رحمان کو جوڑا، اس میں رحمان کو جوڑا۔ سب سے پہلی صفت جو قرآن کی ترتیب کے اعتبار سے قرآن میں ملتی ہے، قرآن کی کتابت کے اعتبار سے جو قرآن میں ملتی ہے وہ رحمان۔ تو معلوم یہ ہوا تمام صفتوں میں رحمان، رحمانیت کی صفت کو بڑی خصوصیت اور اختصاص اور تخصیص حاصل ہے۔ اللہ نے اپنے نام کے ساتھ اسے جوڑا ہے۔ اور سب سے پہلی جو صفت خدا کی اللہ کے کلام نے بیان کی ہے وہ ہے رحمان، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رحیم کی صفت بھی بعد ہے، رحمان کی صفت پہلے ہے۔ تو معلوم ہوا رحمان کو اللہ سے بڑا خاص ربط اور تعلق ہے۔ اب یہ رحمان کیا ہے؟ اللہ جب تک بطون میں رہتا ہے، باطن رہتا ہے، چھپا ہوا رہتا ہے، مکتوم رہتا ہے، مکنون رہتا ہے، اللہ اس کا نام ہے۔ اللہ جب تک چھپا رہے، پردے میں رہے، ظہور نہ فرمائے، تجلی نہ دکھائے، بے پردہ نہ ہو، بے حجاب نہ ہو، بے نقاب نہ ہو، تو وہ صرف اللہ ہے۔ مستجمع جمیع کمالات ہے، جامع جمیع صفات کمالیہ ہے، سب کچھ رکھتا ہے، سب کمالات اس کے اندر ہیں۔ لیکن پردے میں ہے، کسی کو نظر آیا نہیں، کسی سے ملا نہیں، کسی پر کرم فرمائی نہیں کی، کسی سے ربط پیدا نہیں کیا۔ اللہ ہے، جب تک چھپا رہتا ہے اللہ، کیا بات، اللہ اس کا نام ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور جب وہ ظاہر ہوتا ہے تو اس کی صفت رحمانیت کے ساتھ ظاہر ہوتا ہے۔ اب یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ کی رحمانیت ظاہر نہ ہو، اللہ کی صفت رحمانیت ظاہر نہ ہو اور اس کی رحیمیت ظاہر ہو جائے۔ یہ ہو نہیں سکتا، میں پوری ذمہ داری کے ساتھ بیان کر رہا ہوں، یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ کی صفت رحمانیت ظاہر نہ ہو، اللہ رحمان بن کر ظاہر نہ ہو اور اس کی رحیمیت ظاہر ہو جائے، اس کی قہاریت ظاہر ہو جائے، اس کی ملکیت ظاہر ہو جائے، اس کی مالکیت ظاہر ہو جائے، اس کا ذو الجلال والاکرام ہونا ظاہر ہو جائے۔ خدا کی کوئی صفت اس وقت تک ظاہر نہیں ہو سکتی جب تک کہ اس کی رحمانیت کی صفت ظاہر نہ ہو۔ سبحان اللہ،